محسن قوم مرحوم جکاکو شمس الدین صاحب کی دختر رشیدہ باشا صاحبہ کا دبئی میں 77 سال کی عمر میں انتقال ہوا تھا۔ تقریباً 36 سال تک انجمن کے مختلف اداروں میں تدریسی خدمات انجام دے چکی مرحومہ رشیدہ صاحبہ پچھلے 2 سال سے دبئی میں ہی مقیم تھیں اور ادھر 1.5 مہینے سے ان کی طبیعت ناساز چل رہی تھی۔ مرحومہ کی نماز جنازہ آج صبح القوز میں ادا کی گئی اور قریب 11 بجے اسی قبرستان میں ان کی تدفین عمل میں آئی۔ اس موقع پر 300 کے قریب بھٹکلی احباب بھی موجود رہے۔ بہتر سے بہتر اللہ تو تکا نصیب کر تو اللہ انسان زوجی ہے کہیں کچھ کمی بیشی ڈالی تھی اللہ تو درگزر فرقو اللہ ایمان وڑلی صفت اپلے سن گھن گلتے اللہ آز بلو سے ہمچے درمنے ہوتی تھی اللہ کریمہ سے تانک۔